محمود خان اچکزئی ان 266 ان 133 عظیم الدین زاہد ان 133 نوید عامر نان مسلم ریزرو این اے 89 محمد جمال احسن خان کس کا کینسل ہے ان کو ایک منٹ نام پوچھیں سر نام کیا ہے جی آپ کا عظیم الدین زاہد کون سی جی یہ پہلے ہو چکا ہے یہ ہو گیا ان کا بیلٹ پیپر کا مسئلہ 89